يا میرے گوھر سا بابا يا میرے بھیٹا سا بابا يا میرے مرشد جب کبھی دل میرا اداس ہوا تصور میں میرے پاس ہوا تو تصور میں میرے پاس ہوا با خدا میں تمہاری نسبت سے دونوں عالم میں سرفراز ہوا سرفراز ہوا یا میرے گوہر سا بابا غلامی در مرشد پہ ناز کرتا ہوں تمام عاشقین کے لیے کمیٹی کے ممبران کے لیے اور اہل بستی کے لیے جو جو سرکار کے زیر سائے ہیں اور سرکار سے فیض یاب ہیں ان سب کے لیے یہ کلام پیش کر رہا ہوں سماعت کیجئے گا اور میاں حضور کے لیے خاص طور سے یا میرے گوہر سا بابا تمہارے آستانے کی گدائی کیا گدائی ہے غلامی کی غلامی ہے خدائی کی خدائی ہے يا میرے گوھر سا بابا توجہ چاہوں گا تو تیرا در مل گیا ہم کو تیرا در مل گیا ہم کو سہارا سید گوہر سا بابا تیرا
توجہ چاہوں گا میرا مرشد مجھے دیتا ہے کام چلتا ہے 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 ان کے ٹکڑوں پہ میرا خاندان پلتا ہے بس تیرے ٹکڑوں پہ میرے بھی تاشا سرکار کی غلامی میں ہے سماج کی جگہ تمہاری چشم کرم ہو تو کام ہو جائے تمہاری چشم کرم ہو تو کام ہو جائے ادا سے دیکھ لو قصہ تمام ہو جائے ادا سے دیکھ لو قصہ تمام ہو جائے غلامی تیرے سگے در کی ہو نصیب جسے شاہ میرے مرشد کوئی گوہر
पेश कर रहा हूं तवज्जो ज्यादा हो तमाम ये कमेटी से तेरे गुंबद को देखा तो मदीना याद आया ओ Oh.